اعلیٰ حضرت کا کلام پیش کرتا ہوں، مل کر پڑھیے۔ وہی رب ہے جس نے تجھ کو ہمتن کرم بنایا، وہی رب ہے جس نے تجھ کو ہمتن کرم بنایا، وہی رب ہے جس نے تجھ کو ہمتن کرم بنایا، ہمیں بھیک مانگنے کو تیرا آستا بتایا، تجھے حمد ہے خدا، تجھے حمد ہے خدا، یا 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 تجھے حمد بلایا، کوئی تم سا کون آیا، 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 وہ قواری پاک مریم، وہ نفخت فیہ کا دم، ہے عجب نشان اعظم، مگر آمینا کا جایا، وہی سب سے افضل آیا، وہی سب سے افضل آیا، اور یہی بولے صدر والے چمن جہاں کے تھا، تجھے یک نے یک بنایا، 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 تجھے حمد ہے خدا، میرے پاس تھا بھی تو ابھی کیا ہوا خدایا، نہ کوئی گیا نہ آیا، نہ کوئی گیا نہ آیا، اور ہمیں اے رضا تیرے دل
کا پتہ چلا بمشکل کرے راز کے مقابل وہ ہمیں نظر تو آیا یہ نہ پوچھ کیسا پایا یہ نہ پوچھ کیسا پایا